لقد سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها ريت تزكي نفسك كهم بار إيمان باليوم الآخر پر بات کرتی ہے قیامت اور اس کی سختیاں اور آخرت اور اس کے مشکل حالات اور احوال اس صورت بیان کرتی ہے چونکہ قیامت کی دو قسمیں ہیں قیامت کبری اور ایک ہے قیامت صغری قیامت کبری کی تمہید قیامت صغری ہے یعنی بڑی قیامت کے آنے سے پہلے اس انسان نے چھوٹی قیامت جو کہ ہر انسان کی موت کی شکل میں ہے تو اس لیے یہ صورت ایمان بالیوم الآخر اور اسی طرح قیامت پر بات کرنے کے ساتھ ساتھ موت کے متعلق بھی بات کرتی ہے کیونکہ اس سے زندگی کا آغاز ہے آیت نمبر 19 سے ہماری ابتدا ہے یا شاید آیت نمبر 21 آیت نمبر تو آیت نمبر 19 سے اس زندگی کا آغاز ہو چکا ہے کہ وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ کہ موت اور اس کی سسکیاں یقیناً آ چکی یہ آیت بالکل سنن ترمذی کی اس حدیث کی طرح ہے جس میں آپ علیہ السلام نے ارشاد فرماتے ہیں صحیح حدیث ہے 33 لمبی حدیث اس کا جملہ یہ ہے وَعُدَّ نَفْسَكَ فِي أَهْلِ الْقُبُورِ کہ آپ خود کو اہل القبور اور قبرستان والے مردوں میں سے سمجھ لیجئے وہ کہ آپ مر چکے ہیں جا چکے ہیں زندگی تھی ختم ہو گئی اور آپ اگلے جہان جا چکے ہیں تو بالکل عید بھی اسی طرح وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ آ چکی موت کی سسکی اور موت کی سختی ہیں انسان پر یعنی کہ آنی ہے وہ کہ آ چکی ہیں انسان اور حقیقت تا ہے عربی میں کہا جاتا ہے کہ جو بھی آنے والی چیز ہے بس وہ آ چکی ہے اس کے بعد وَنَفِخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ وَقِيَامَتْ کا منظر جس کی ابتداء سور سے ہوتی ہے اس کا بیان اور قیامت پھر برپا ہو گئی اس کے بعد وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ اب چونکہ اس دن کے برپا ہو جانے کے بعد یہ نہیں ہے کہ بڑا سخت دن ہے اور وہی سختیاں اور بات ختم ہو جائے بلکہ یہاں سے اصل حساب و کتاب کا آغاز ہے جس کے لئے اس انسان کو پیدا کیا گیا تھا تو فرمایا وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ بہت گہری آیتیں ہیں قرآن کی ہم اس کو آہستہ آہستہ پڑھیں گے لگی توفیق سے آپ بھی اپنی توجہ جو ہے بلکل حاضر رکھیے اور آہستہ آہستہ پڑھنے کی مقصد یہ بھی ہوتا ہے کیونکہ قانون یہ ہے کہ جب آپ نے کوئی موتی تلاش کرنا ہے یا اسی طرح ایک بہت بڑی لائبریری میں آپ نے کوئی چھوٹی سی کتاب تلاش کرنی ہے تو وہاں پھر آپ کو بہت احتیاط سے آہستہ آہستہ جانچ پڑتال کرنی پڑتی ہے ڈھونڈنی پڑتی ہے کتاب اگر نہ نہیں ملتی تو قرآن بھی ایک خزانہ ہے ایک جوہر ہے یہاں ذرے ذرے پر نظر رکھنی پڑتی ہے یہاں کیا ہے اور کون سا ذرہ کون سا جواہر تاکہ یہ نہ ہو کہ کہیں بھی بہت بڑا جوہر اور آپ اسے عام پتھر نہ سمجھیں یعنی نہیں کہ جب
قرآن کی گہرائی یا کیفیت تک جاننی سمجھنی ہو تو وہاں رفتار کی تیزی یا محرومی کا سبب بنتی ہے. اسی بنا پر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ طریقہ پاتے ہیں, اسلام ترغیب دلائی ہے کہ قرآن کو ایسگی سے پڑھا جائے. اس کی بڑی حکمت یہ ہے جب آپ جلدی پڑھتے ہیں تو چیزیں مس ہوتی ہیں بہت زیادہ, جبکہ ہمارے زمانے میں لوگوں کی سوچ تھوڑی بدل گئی ہے کہ جب تک آپ چیخیں نہ مارے اور لمبی لمبی آوازیں نہ نکالیں اور بہت تیز رفتاری سے گفتگو نہ کریں تب تک وہ تقریر نہیں سمجھی جاتی. تو بہت گہری آیات ہیں. اللہ فرماتے ہیں وجاءت کل نفس معها سائق وشهید, ہر ایک نفس آیا, حالانکہ اس نے آنا ہے لیکن یہاں بھی ماضی کا صیغہ لایا ہے کہ وہ آ چکا اور وہ وقت برپا ہو گیا. ہر نفس بڑھ کے آیا, معها سائق وشهید, اور اس کے ساتھ ایک ہنگانے والا ہے وہ شہید اور ایک گواہ بھی موجود. سائق اس لیے ہے کہ کٹن اور مشکل سفر ہے, بندہ خود کہاں جانے کا وہاں اس کا دل کرے گا, اس لیے ہنگانے والا ہے. وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا وسیق الذین تقوا ربهم الی جہنم, انداز الگ الگ ہے لیکن ایک ہنگانے والا ہے. یہ ہوتا ہے نا, ایک یہ ایک بندے کو جیل لے کے جایا جا رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ گروان سے اگلے نے پکڑا اور وہ دھکے دے رہا ہو یا جی گھسیٹ رہا ہو یا پیچھے سے دھکے ہوں یا آگے سے گھسیٹ رہا ہو. یہ بھی سیخا اور سائقوں کی شکل ہے. اور ایک یہ ہے کہ ساتھ بندہ ہے اور گائیڈ لائن فراہم کر رہا ہے استقبالی انداز سے کہ جی جائیے یہاں بڑی ہے, یہ شکل ہے. اس لیے اللہ نے وہاں دونوں کے لیے سیق کا لفظ استعمال کیا ہے, وسیق الذین کفروا وسیق الذین تقوا ربهم الى الجنۃ زمرا. یعنی ایک کی شکل استقبال کیا اور گائیڈ لائن دی جا رہی ہے, جیسے کوئی کسی جگہ کا معائنہ کوئی بڑا بندہ کرنے لگے تو ساتھ ایک بندہ اسپیشلی جو پھر بتاتا ہے کہ یہاں یہ چیز ہے وہ ہے, تعارف کرواتا چلا جاتا ہے اور آگے پھر اگلوں سے اس کا تعارف کہ جی یہ فلانا ہے فلانا. جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج جا رہے ہیں, جبریل امین ساتھ ہیں, فرشتے پوچھتے ہیں, جب دروازہ کٹکھٹایا جاتا ہے آسمان کا, کون میں ساتھ کون, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ کیا ان کی طرف پیغام بھیجا گیا ہے, کہا جی ہاں, کہا آئیے بسم اللہ مرحبا بالنبی صالح, اور اس طرح کی باتیں اس طرح کی تعبیریں فرشتے اور آگے انبیاء پیش کرتے. اچھا ہے تو یہ سائق بھی اچھا ملے گا, اور اگر یہ برا ہے تو پھر وہ سائق بھی اور بے عزتی کا دھکیلنے والا اور یا ہنگانے والا یا گھسیٹنے والا یہ سے فراہم ہوگا. ایک سائق ہے وہ شہید اور ساتھ ایک گواہ. یہ گواہ ایک تفسیر کے مطابق یہ دوسرا فرشتہ ہے. یہ اللہ رب العالمین نے قرآن کو انسانی تعبیروں اور اسالیب کے مطابق اتارا ہے. یہ آیتیں اگر آپ پڑھیں تو بالکل آپ کو دنیا میں معاملات میں بڑے اچھے انداز سے سمجھ آ سکتی. ایک مجرم کو لیجیے, جب اسے لے کے جایا جاتا ہے تو ایک طرف مثلاً پولیس والے ہیں, ہتھکڑیاں ڈالی ہیں اور لے کے جا رہے ہیں, اور دوسری طرف مثلاً وہ مدعی ہے اور ساتھ اس کی فائل پکڑی ہے اور جی جج کے سامنے رکھی جاتی ہے کہ یہ ہے اس کا یہ جرم. تو اس طرح کی کیفیت ہے کہ ایک ساتھ ہنگانے والا سائق ہو اور دوسرا ساتھ وہ شہید گواہ بھی ہے. یعنی ایک فرشتہ ہنگا رہا ہے اور دوسرے کے پاس اس کے ٹوٹل نام اعمال حساب و کتاب ہے اور وہ فائل سی اور لے کے جائی جا رہی ہے وہ شہید. اسی بنا شہید کے معنی اور
انسان کے نام اعمال بھی کیے گئے کہ یہ گواہ ہیں اس پر اور اس ساتھ. اور اسی طرح سے یہ بھی مراد دیا گیا ہے وہ شہید جو کہ انسان کے اپنے اعضاء بھی گواہی تو دیں گے نا. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا, اپنے اعضاء سے یہ مرنا مخاطب ہوگا کہ آپ کیوں ہمارے میرے خلاف یہ گواہی دے رہے ہیں, تو یہ بھی گواہ. اس لیے یہاں شہید ان کہا گیا اور وہاں لما شهدتم علينا. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما, وہاں بھی شہید کا لفظ استعمال ہوا. تو کہ فرشتہ انسان کے نام اعمال اور اپنے اعضاء اور دیگر معلومات انسان پر دیگر بندوں نے بھی گواہی دے دی ہے نا. حدیث مخلص آپ نے سنی ہے, ایک بندہ کر گواہی دے رہا گیا اللہ اس نے ہمارا خون بہایا سلفی میں قتل نہیں پوچھیے اس نے مجھے کیوں قتل کیا, اور کوئی آ کر جس نے مجھے گالی دی میرا مال لیا, اب یہ بھی گواہیاں اس کے خلاف دے رہے ہیں. تو جاءت كل نفس معها سائق وشهيد, ہر بندہ آیا اللہ کے پاس اس کی حاضری ہو رہی ہے اور ساتھ ہنگانے والے فرشتے ہیں اور گواہ بھی ہیں جو اس کے خلاف یا اس کے حق میں گواہیاں دے رہی ہیں. دو شکلیں ہوں. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. میں نے کہا یہ باتیں سمجھ آنے والی ہیں. جس طرح دنیا میں ہوتا ہے اگرچہ یہ ہم صرف سمجھانے کے لیے بات کر رہے ہیں, مگر نا دنیاوی عدالت کی مثال اللہ کی عدالت سے دی نہیں جا سکتی, صرف سمجھانے کے لیے بات, چھوٹی بات ہے اگرچہ ہماری برداشت یہ بھی نہیں ہے. کتنی ڈرتی ہے دنیا کورٹ اور عدالت وغیرہ وغیرہ سے, بڑے بڑے افراد ہوں گے لیکن جی ان چیزوں کا مقابلہ اور اس کا سامنا سے کرنے سے ڈرتے ہیں. اور اللہ کی عدالت ہو, اتنی شدید عدالت ہو, ہر چیز پر نظر رکھنے والی عدالت ہو جس میں کوئی خلاصی کا راستہ انسان کے پاس نہ ہو. وَاتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. وہاں آج یہ بات کر رہے تھے کہ اللہ نے جو خلاصی کے راستے ہیں تمام کی نفی کی ہے. خلاصی کا راستہ اور بچنے کا راستہ انسان کے پاس ان چار میں سے ایک ہوتا ہے عموماً دنیا میں. یا تو یہ ہے کہ ایک کے بدلے دوسرا کہتا ہے جی مجھے آپ پکڑیں اس کو چھوڑ دیں, تو فرمایا وہ تک یوں مل لیتے جی نفس نام نفس. پھر دوسرا یہ ہوتا ہے کوئی سفارش کر کے جان چھڑا دیتا ہے اس کی, تو اللہ کو بڑے بنا شفا. پھر یہ ہوتا ہے کہ چلے کوئی پیسہ لگائے رشوت دے یا ویسے جرمانہ دے دے اور بندے کی خلاصی ہو جائے, تو اللہ کو بڑے بنا عبد. پھر چلے یہ تیرا نہ ہو سکے اگلے کے مددگار آ گئے جیل توڑ دی یا بس زور زبردستی کی یا اس کو اٹھا کے لے گئے کوئی طریقہ سا بنایا, تو اللہ کو بھی ضرور. تمام جو بچنے کے راستے ہیں تمام کی نفی ہے, وہاں بچ بچاؤ کا کوئی طریقہ نہیں ہے. نہ سچیاں ہیں نجات دے سکتی ہیں اور نہ جھوٹی راہ ہیں انسان کو نجات. وہ سچ بولے گا تب بھی اس کی تباہی ہے. دنیا میں بعض اوقات بندہ جب اعتراف کرے اقرار کرے جان چھوٹ جاتی ہے, وہاں اس اعتراف اور قرآن نے کہا کہ اس اعتراف کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے, اور اگر جھوٹ بولے گا تو اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں. اور انسان یہ دونوں ہی کرے گا وہاں جب مجرم ہوگا, لیکن نجات پانے کے طریقے اس کے لیے نہیں ہوں گے. دنیا میں بعض اوقات بندہ جھوٹ بول کر بچ جائے گا, بعض اوقات سچ بولے گا اور اگلا بندہ سچ کے انعام کے طور پر اس کی معافی جاری کر دے گا. تو وہاں یہ دونوں راستے بھی نہیں ہیں. تو گویا کہ تمام جو بچاؤ کے راستے ہیں طریقے ہیں وہ بند ہوں گے اس انسان میں. تو اس دربار کی بات ہو رہی ہے. تو میں نے کہا کہ ہوتا یہ ہے کہ ایک بندہ پکڑ کے لا رہا ہے, کچھ بندے پکڑ کے لا رہے ہیں اور سیو کر کے لا رہے ہیں. اب جب یہ اللہ کے سامنے چیز پیش کی جاتی ہے, تو جس طرح دنیا میں جب یہ مجرم کو پکڑ کے لایا گیا زنجیروں میں جکڑا ہے اور اس کی فائل بھی ہے جس کے اندر بڑے عجیب عجیب کیس اس کے رپورٹ کیے گئے ہیں اور یہ جج کے میز پر رکھ دی گئی چیز, اب اس کے بعد جج مخاطب ہوتا ہے نا کہ جی آپ نے یہ جرم کیا, کیوں کیا, کیا وجہ تھی, کیا نہ کیا. تو سیم اس طرح کی یہاں بات ہے. یہ مجھے بار بار کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ بات ہم سمجھانے کے لیے کر رہے ہیں, مگر نہ کوئی نسبت نہیں بنتی. تو اب سیم اللہ رب العالمین انسان سے مخاطب ہو گئے, لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك, انسان سے مخاطب ہوئے
لقد كنت في غفلة من هذا، کہ یقیناً آپ غفلتوں میں تھے اس چیز سے. اور یہ حقیقت ہے، کتنے ہی لوگ ہیں جن کو آخرت کی کوئی فکر نہیں ہے، اول مجھے اور آپ کو نہیں. اس لیے بعض نے مانا کیا کہ یہ کافر انسان کی بات ہے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہر انسان کی بات ہے، ہر انسان کسی نہ کسی لحاظ سے آخرت سے غافل ہے. اس لیے قرآن نے کہا نا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، انسانوں کے حساب و کتاب کا وقت قریب ہو گیا اور یہ غفلتوں میں پڑے ہیں اور اعراض کر رہے ہیں، کوئی اس کی پرواہ نہیں ہے. لاہیۃ القلوب، ان کے دل بالکل غافل ہیں، یعنی اس تیاری کی کبھی سوچ بنی ہی نہیں ہے. تو اللہ فرمائیں گے لقد كنت في غفلة من هذا، یقیناً آپ اس سفر سے، اس پیشی سے، اس انداز سے آپ کا لایا جانا اور اتنا پرفیکٹ اور کمپلیٹ حساب کا پیش کیا جانا اور یہ آخرت کی سختیاں اور سستیاں، یہ سب مناظر اور اس کا تصور، ان سب سے آپ غافل تھے. لقد كنت في غفلة من هذا، یعنی یہ بھی نہیں ہے. بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ دنیا میں بندہ اسے پکڑ کے لایا جا رہا ہے، اس کا کیس تیار ہے، وہ ڈر ڈرایا ہے، لیکن اگلا بندہ رحم دل مل گیا، اپنا مل گیا، رشوت خور مل گیا، کوئی ایسی رات تھی کہ بس وہاں اس کا خوف ٹل گیا، اس نے اس کی تائید کر دی، اسے معاف کر دیا، کوئی ایسی شکل ہو. یہاں یہ نہیں ہے کہ ایک طرف پہلے یہ خوف کا شکار ہے اور اسے پیش کیا گیا، اور اوپر سے اللہ کا تبصرہ بڑا شدید ہے لقد كنت في غفلة من هذا، کہ آپ بے شک ان تمام معاملات سے بے خوف تھے اور غفلتوں میں تھے. من هذا، من هذا کہا تاکہ اس میں تمام جو معاملات یہ داخل ہو جائیں، یہ آخرت کی پیشی، یہ سر و کتاب، یہ میزان، یہ ترازو، یہ فرشتوں کا ہنگانا انسان کو، پھر اسی طرح گواہیوں کا پیش کیا جانا، نفس کی گواہی، انسانوں کی گواہی، فرشتوں کی گواہی، نام اعمال کی گواہی، یہ سب، حتیٰ کہ کرام کاتبین، یہ بھی شہید ہیں نا، اس کی بھی گواہی ہیں انسان پر، تو یہ سب اس کے خلاف آ رہے ہیں اور ان سب چیزوں سے انسان غافل تھا. یہ غفلت چھوٹی بیماری نہیں ہے، یاد رہے اور اچھی طرح یاد رہے کہ آخرت کو صرف انسان کے گناہ، انسان کے گناہ نہیں تباہ کیا کرتے. یاد یہ بتاتی ہے کہ آخرت فقط گناہوں کی وجہ سے نہیں تباہ ہوتی، آخرت کی تباہی کا ایک بہت بڑا سبب غفلت بھی ہے. یعنی بلے گناہ نہیں اور بندہ غافل ہے، سوچ نہیں بنی، یعنی یہ کہ بندہ گناہوں میں مصروف ہے، نیکیاں نہیں کرتا، گناہ در گناہ کیے جا رہا، تو صرف ان کی آخرت نہیں تباہ ہونی بلکہ یہاں ان لوگوں کی آخرت کی تباہی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جو ٹھیک ہے گناہ بھی نہیں ہے زندگی میں، ایسے وہ رشوت خور نہیں ہے، وہ خوب نہیں باتیں، وہ عقوق نہیں غصب کرتے، لیکن تیاری کی سوچ ہی نہیں ہے کہ اس انسان، ہم نے بات پہلے بھی آپ کے سامنے رکھی ہے کہ جس طرح کپڑا استعمال کرنے سے گندا ہوتا ہے اور آپ جب بے احتیاط ہو کر استعمال کریں گے تو کپڑا گندا ہو جائے گا، اسی طرح اگر آپ اپنا کپڑا کسی جگہ لٹکا دیتے ہیں، استعمال نہیں کرتے ہیں، صاف نہیں کرتے، تو یہ اس طرح بھی یہ گندا ہو جائے گا. سیم انسان جہاں اسے گناہ گندا کرتے ہیں، امید بناتے ہیں، وہاں اس تربیت کا نہ کیا جانا اور غافل ہو جانا، پرواہ نہ کرنا، یہ بھی انسان کو میلا کر دیتے ہیں، نجس بنا دیتے ہیں، اللہ سے دور کر دیتے ہیں، دنیا خراب کرتے ہیں، آخرت تباہ کرتے ہیں انسان. لقد كنت في غفلة من هذا، تو سمجھ یہ آئی کہ اس دن سے انسان کو بہت زیادہ ڈرنے ڈرانے کی ضرورت ہے. اور یہ عمر اب دیکھیے تو یہ اللہ رب العالمین نے جنتیوں کے صرف بھی بیان کی ہے کہ ہم فی اہلنا مشفقین، کہ ہم ڈرتے رہتے تھے اپنے اہل میں رہ کر. یہ بڑی عجیب اور پیاری آیت ہے، کچھ بڑی عجیب چیزیں سمجھا دینے والی آیت ہے. مانا یہ ہے کہ ہم اپنے گھر والوں میں اور اپنے اہل و عیال میں رہ کر رہا کرتے تھے. دیکھیں بندہ یہ تو ہے کہ بازار میں چل رہا ہے اور اس سے خوف ہو کہ یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، کسی کے ساتھ اٹھ بیٹھ ہے وہ گھبرائے، یہ چیز ہوتی ہے، کسی سفر پر ہے وہ ڈر رہا،
عموماً جب بندہ اپنے گھر میں ہے, گھر کی چار دیواری میں ہے اور پھر ساتھ انس کا ماحول ہے, گھر والوں کے درمیان بیٹھا ہے, تو اس وقت بندہ بالکل بے خوف ہوتا ہے. یعنی یہ اس کی بے خوف زندگی تھی اور خوف سے خالی مقام تھا, اور جہاں اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں تھی وہاں بھی یہ اللہ رب العالمین سے ڈرا کرتا تھا یہ انسان. یعنی اس وقت بھی اس کے دل پر اللہ کا خوف غالب تھا, جب کوئی خوف نہ تھا اس انسان کو. اس لیے جنتی کہیں گے کہ ہم تو اپنے اہل و عیال بنا کر اللہ رب العالمین سے ڈرتے تھے, اس دل کا خوف تھا, اس لیے جو ہے ہم یہاں پہنچے, اللہ رب العالمین نے جنت ہمیں دی ہے. لقد كنت في غفلة من هذا, ہم غافل تھے اس دن سے, ان چیزوں سے, ان سختیوں سے. فکشفنا عنك غطاءك, تو ہم نے ہٹایا, دور کیا آپ سے آپ کا یہ پردہ. پردہ ہے نا بہت بڑا, آنکھیں جہاں ظاہر کیا وہاں دل کی بھی آنکھیں, اور اصل بینائی ہے دل کی. فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور, اللہ فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کی نظریں جو ہیں یہ اندھی نہیں ہے, ظاہری نظریں کام کرتی ہیں, بلکہ ان کی پوری کی پوری نظر ہے نہ مائنس کی خراب نہ پلس کی خراب, لیکن اصل مسئلہ جو ہے ولكن تعمل القلوب التي في الصدور, دل کی نگاہیں ان کی اندھی ہو چکی ہیں, وہ کام نہیں کرتی. اسی طرح یہ ظاہری نگاہیں جو چیزیں دیکھنے کی ہیں وہ نہیں دیکھ رہی, اور جو نہیں دیکھنے کی ہیں اس کے بڑے باہر ہیں. اب دنیا کی سائڈ کو لگا دیں, ان سے اچھا کاروبار کوئی نہیں کر سکتا, ان سے ہوشیار کوئی نہیں ہوگا. انہیں باتوں پر آپ لگا دیں تو بڑی پیاری یہ باتیں کریں گے, ہر لحاظ سے دنیاوی معاملات میں پرفیکٹ ہیں. اگر مسئلہ ہے تو وہ دین کا ہے, انہیں دین کی نہیں سمجھ, اللہ کے اللہ رسول کی باتیں اس کا سمجھنا, دنیا کی ہر چیز کی خبر, آخرت کیا ہوتی ہے اور اس کے لیے کرنا کیا ہے, یہ چیزیں انہیں نہیں نظر آتی. اس سے ان کے دل جو ہیں وہ غافل ہیں, اور وہاں ان کے دل جو ہیں وہ کام نہیں کرتے, ان کی نظریں جو ہیں وہاں کام نہیں کرتی. فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور ومن أعرض عن ذكري فإن له رشدا ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. اب اس نے اپنی بینائی جو ہے دنیا میں اللہ اللہ کا دین آخر ان چیزوں سے بند رکھی, دور رکھی, تو اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن پھر اسے آپ حقیقی اندھا کر کے اٹھائیں گے اس انسان. یہ خود کہے گا کہ میری تو نظریں تھیں مجھے کیوں نہیں نظر آ رہا, تو اللہ فرمائیں گے کہ اب دنیا میں تیری حالت یہ تھی کہ تو اندھا رہا ان چیزوں سے, تو آج ہم اس کے بدلے تجھے حقیقت میں یہاں اندھا کر رہے ہیں اور تو دیکھ نہیں سکے گا. تو اللہ نے اس طرح کی بات یہاں کی, فکشفنا عنك غطاءك, یہ ہے نا اس بنائی کو دنیا میں اندھا کیا, کس نے کسی کی بنائی کو مان لے اندھا کر دیا, پوری زندگی یہ نظریں مان پر جمی رہی ہے, مان ملے زیادہ ملے ہر طرف سے ملے, کثرت سے ملے, عمدگی میں ملے, اپنوں سے ملے, پرانوں سے ملے, دن کو ملے, شام کو ملے, حلال ملے, حرام ملے, یہ پردے اس کے آگے آ گئے تھے. اور کسی کی یہ بنائی جو ہے وہ خواہشات نفس نے ختم کر دی ہے, بس خواہش خواہش خواہش, عورت عورت, شادی شادی, اور بس یہی زندگی اس انسان کی تھی. اور کسی کی یہ بنائی جو ہے عزت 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 اس پہاڑ نے ختم کر دی ہے, اور کسی کی شہرت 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 شہرت, یہ تمام چیزیں, یعنی ہر ایک سوچ اپنی ہوتی ہے نا, زين الناس حب الشهوات من النساء والبنين وقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المستوحشة والأنعام والحرث. کسی کی بنائی عورتوں نے ختم کر دی, وہ اس بات میں پھنس گیا, اور کسی کی خزانوں نے سونا چاندی جا جس طرح مال و متاع بیلنس پراپرٹی عزت و شہرت اس طرح کی دیگر اشیاء. مختصر کسی کی نظریں جو ہیں وہ شہوات نے ختم کی, اور کسی کی نظریں جو ہیں وہ شبہات نے ختم کر دی, اور یہ جو اصل بینائی تھی یہ کام نہیں دے رہی اور نہیں سمجھ آتی. جہاں اس کو دنیا کا ایک ذرے کا نقصان ہوگا
تو اس طرف یہ نہیں جائے گا. اور یہی انسان جو دنیا کے اس ذرے کے نقصان کو نہیں برداشت کر رہا اور بچ بچا کر چلتا ہے, دوسری طرف آخرت کے بڑے بڑے نقصان اسے نقصان ہی نہیں لگتے. اسے تو کہتے ہیں نا کہ نظریں نہیں کام کر رہی, سمجھ نہیں آ رہی اسے تو مجھے کیا کرنا چاہیے. یعنی آپ اپنی طور پر ذرا سوچیں, ایک انسان ہے کہ جسے صرف یہ سامنے جو ہے بلڈنگ آخر تک یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں, اور چھوٹی سوچ ہے اس انسان کی, اس سے مضبوط نظر اس بندے کی ہے جسے اس بلڈنگ کے بعد کا ماحول اپنے دل کی نگاہ سے نظر آ رہا ہوں, سمجھ آ رہی ہے کہ وہاں کیا ہے. بیائی نہیں, مومن جو ہے اس کی سوچ بہت بڑی ہے, اس کی سوچ فقط یہ ظاہری نقشوں میں نہیں کھو گئی, اس کی نظر تیز اس لیے ہے کہ اسے اس کے بعد کے اندھیرے اور اجالے بھی نظر آ رہے ہیں, دوست اور دشمن نظر آ رہے ہیں, سختیاں نظر آ رہی ہیں. ایک وہ ہے جب بچپن میں اپنی جوانی کے لیے سوچتا ہے, بڑی اچھی بات, بڑی مثبت سوچ. اسی طرح ایک وہ ہے جو بچپن میں بڑھاپے کا سوچتا ہے, اس سے اچھی سوچ. لیکن چھوٹی سوچ, اس سے بڑی سوچ اس کی ہے کہ جو اس دنیا میں رہ کر آخرت کی سوچتا ہے. یعنی فقط بڑھاپے تک اس کی بریک نہیں لگ رہی, قبر تک جا رہی ہے, حشر تک جا رہی ہے, اللہ کی پیشی تک جا رہی ہے, میزان ترازو تک جا رہی ہے, تو اس کی سوچ بڑی ہے. یقیناً اس کی سوچ بڑی ہے, اور اس لیے بڑی ہے کہ یہاں اللہ نے کسی چیز پر ڈانٹا ہے نا کہ تیری نظریں اس طرف لگتی نہیں تھی, جہاں لگنی چاہیے تھی تیری نظریں یہاں نہیں پہنچ سکی, اور آج جہاں یہ سب کو جب دیکھا تو جو سمجھ آ گئی ہے اور تیری نظریں جو ہیں وہ کام کرنا شروع ہو گئی ہے. پیچھے یہ بات گزری بھی ہے فرمسل قبل المحدی, کہ آج تیری نظریں جو ہیں بہت تیز ہو گئی اور تیز ہوں گی. یہی بھی آپ پر آگے آ رہی ہے اور پیچھے اس کی طرف اشارہ گزرا ہے. اسے قرآن کی مقدس صورتیں اس چیز کو بیان کرتی. مقصد یہ اس آیت کا پیغام میں ایک چیز یہ سمجھ لی ہے کہ انسان کی نظریں کھلیں گی, ضرور کھلیں گی. جو دنیا دار ہے کوئی آخرت کی فکر نہیں, اس کی بھی کھلے گی, پردے ہٹیں گے اس کے بھی, حتیٰ کہ کافر اور ملحد اور مشرک کے بھی پردے چڑھ جائیں گے اور چیزوں سے نظر آ جائیں گی, اور مومن کی بھی. لیکن فرق یہ ہے کہ ایک کی بر وقت کھل گئی ہے نظریں, اور جو مفید وقت تھا اس وقت کھلی ہے, اور ایک جو ہے وہ آگ میں پڑا اور اس کی کھل گئی نظر. اس کی مثال آپ اس طرح ہیں, ایک آدمی وہ ہے کہ جو کسی کنویں میں گرنے سے پہلے وہ دیکھ لیتا ہے کہ یہاں کنواں ہے اور راستہ بچا کے نکل جاتا ہے, اور ایک وہ ہے کہ جو کنویں میں گر گیا پڑ گیا اور پھر گئے تو کنواں ہے پھر اسے سمجھ آئی, اور مر گیا یا اس کی ٹانگیں ٹوٹ گئی پھر اسے سمجھ آئی. یعنی یہاں جہنمی ہوا اور یہاں سختیوں میں پھنس گیا آخرت میں. تو ہر ایک کی نظریں کھلنی ہیں, ضرور کھلنی. اب یہ انسان کا ہے کہ وہ نظریں کب کھولتا ہے, کس انداز میں کھولتا ہے. عافیت اس میں ہے کہ بر وقت بندے کی نظریں کھل جائیں. نظریں کھلنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اللہ کی معرفت, دین کی اہمیت, اللہ کا تعلق یہ وقت سے پہلے بنا لیں, اور کہ پھر کل قیامت اور آخرت تو پھر یہ آو بگا رونا دھونا اور معافیاں تلافیاں اللہ کے سامنے کر رہا ہوں اور پھر یہ مفید بھی نہ ہو. یہ ہونا قرآن نے پیاری بات کہی ہے کہ فکشف نان کر رہے تھا آپ کا, ہم نے ہٹا دیے تجھ سے تیرے پردے. بس یہ رتا کے لفظ کو آپ نہ بلائیے, رتا کا یہ پردے ہیں ہر انسان پر, کسی پر غفلتوں کے ہیں, کسی پر شرک کے ہیں, کسی پر کفر کے ہیں, کسی پر فسق کے ہیں, کسی پر فجور کے ہیں, کسی پر شہوات کے ہیں, کسی پر شبہات کے ہیں, کسی کے لیے دنیا فتنہ بن گئی ہے, کسی کے لیے دین فتنہ بن گئی, کسی کے لیے افراد بن گئی, کسی کے لیے جاندار, کسی کے لیے بے جان, کسی کے لیے مرد, کسی کے لیے عورتیں, کسی کے لیے بچے, کسی کے لیے والدین, کسی کے لیے دوست, کسی کے لیے عزیز و اقارب, کسی کے لیے مسلمان, کسی کے لیے کافر. یعنی ہر چیز, ہر انسان کے سامنے کوئی نہ کوئی پردہ ہے. اب انسان کو خود کا مطالعہ خود کرنا ہے کہ میں اس وقت کس پردے کا شکار ہوں, میرے اور اللہ کے سامنے اس وقت کون سے پردے حائل ہیں یا حائل ہو رہے ہیں. انما اموالکم واولادکم فتنہ کا فتنہ ہے,
یا زمین الناس پر وہ شہوات کا فتنہ یا شبہات کا فتنہ یا خود کا مطالعہ انسان نے کرنا ہے اور پھر اپنے اس کمزور پہلو پر اسے پورا کام کرنا ہوگا. وقت نہیں پردے اگر اللہ ہٹا دے گا پھر یہ مفید نہیں ہوں گے. یہ ہوگا ربما یرد الذین کفروا لو کانوا مسلمین, کہ کافر تمنا ہے کریں گے جب ان کے پردے ہٹ جائیں گے, لو کانوا مسلمین, کاش کیا مسلمان ہوتے, تابے دار ہوتے, اللہ کی بات مانتے. مسلم تابے دار, اللہ کی بات ماننے والے, اللہ سے جڑنے والے. اور یہاں ایک بات میں بار بار کرتے بھی آیا ہوں اور کرتے رہیں گے بھی اور آپ بھی بہت زیادہ کریں, کہ وہی بات کہ اللہ سے انسان کے تعلق کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک ظاہری الگ سے رہ سر کے دنیا میں آپ کے دوست ہوتے ہیں اور ایک وہ دوست ہوتے ہیں جو آپ کے دل میں بستے ہیں. بیائی نہیں یہی تعلق بندے کا اللہ کے ساتھ. 70 سے 80% مسلمان کافر نہیں, مسلمانوں کی یہ بات کر رہے ہیں, 70 سے 80% وہ مسلمان ہیں جو اللہ سے ظاہری دعا سلام علیہ سے لے کر رکھتے ہیں, اور 20 شاید میں زیادہ بتا رہا ہوں 20 یا 25 یا اس سے کم فیصد وہ ہیں جو اللہ سے دل کا تعلق رکھنے والے ہیں. اللہ کے قریب آئیں گے تو لطف محسوس کریں گے, نمازیں پڑھیں گے تو مزہ آئے گا, قرآن پڑھیں گے تو قرآن سنیں گے, اس پر عمل کریں گے, اسے حاصل کریں گے اور اس سکون اور امن اور عافیت اپنی زندگی میں محسوس کریں گے, زندگی بدلتی ہوئی نظر آئے گی. یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ سے اپنے تعلق میں مخلص ہیں, جس طرح کہ آپ کا وہ تعلق اخلاص کا تعلق ہے نا جو آپ دل سے رکھیں, اور جو ظاہر سے رکھیں منافقت کا تعلق ہے. بہائی نہیں آپ اسے الفاظ میں کہیے اور سمجھیے کہ اللہ سے بھی تعلق میں بعض منافق ہیں اور بعض حقیقی مسلم ہیں, اور اگر یہ منافقین کی فہرست ہم دیکھیں تو شاید میں اور آپ بھی قریب قریب ہوں یا اسی لیول کے ہوں. بہت کم ہے وہ لوگ جن کا اللہ سے دل کا تعلق خصوصاً اس زمانے میں. تو یہ تعلق بندہ دنیا میں اگر اللہ سے بنائے گا تو انشاءاللہ اس کے پردے جو ہیں خود ہی ہٹل جائیں گے. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ, ہم نے ہٹا دیے, دور کر دیے تجھ سے تیرے پردے. یہ پردے لہٰذا خود ہٹائیے اس سے پہلے کہ اللہ یہ پردے ہٹا دے. دیکھیں اللہ کو انسان کا ایمان بالغیب چاہیے نا, ایمان بالغیب. آپ نے اللہ کو دیکھا نہیں, مانتے ہیں. رسول کو دیکھا نہیں, مانتے ہیں. جنت کو نہیں دیکھا, مانتے ہیں. جہنم کو نہیں دیکھا, مانتے ہیں. اللہ کی سزائیں نہیں دیکھی, مانتے ہیں. اللہ کی نعمتیں نہیں دیکھی جنت کی, مانتے ہیں. اللہ کی دھمکیاں, اس پر آپ کا ایمان. تو یہ ایمان بالغیب ہے, اور جب یہ ایمان بالحاضر یا بالشاہد ہو جائے پھر یہ مقبول نہیں. اب یہاں نظریں کھلی ہیں لیکن وہ دیو کر کھلی ہیں, وہ غیب نہیں حاضر چیز کو دیو کر کھلی ہیں, اس لیے ایمان جو ہے اس وقت مقبول نہیں ہے. اللہ کو آیتیں بھی بتاتی ہیں, حدیث نے اس کی تائید کی ہے. تو فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ, تو یہ اسی لیے حاسبوا قَبْلَ تُحَاسَبُوا, یہ بھی قانون ہے کہ اپنا حساب و کتاب خود کر لیجئے تاکہ آنکھیں آپ کی کھلیں اور آپ بچ جائیں, اس سے پہلے کہ اللہ حساب و کتاب کرے اور پھر وہ کھول دے نظریں اور مفید ثابت نہ ہو. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ, آج تیری نظریں بڑی تیز ہو گئی. دنیا میں تیز تھی لیکن وہ دنیا کے متعلق تھی. اللہ رب العالمین نے قرآن میں کافروں کی یہ صفت بیان کی ہے, اور بڑا یہ پیارا جملہ سمجھنے کا ہے, وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ. یہاں اللہ رب العالمین پہلے کچھ اقوام کا تذکرہ کرتے ہیں جنہیں اللہ نے ہلاک کیا, قوم عاد, ثمود, فرعونی وغیرہ. پھر اللہ فرماتے ہیں وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ, یہ بڑے ہوشیار تھے, یہ بڑے ہوشیار تھے, بڑے زیرک تھے, اپنے فنون میں انتہا تھی ان پر. دنیا کی ہر ایجاد انہوں نے کی, انہوں نے مزائل بنائے, انہوں نے ٹمبر بنائے, انہوں نے بی باون تیار ایجاد کیے, سمندر کا چپا چپا یہ دیکھ چکے. ہر طرح ہر ایجاد, نہ زمین کو چھوڑا, نہ چاند کو چھوڑا, نہ سیاروں کو چھوڑا, نہ ستاروں کو چھوڑا, وہ کانوا مستبصرین. لیکن یہ کافی نہیں ہے, اس لیے اللہ نے یہاں کی ہلاکت بیان کی ہے, کیونکہ فقط دنیا ہم بھی چونکہ بڑے سے کمتری کا شکار مسلمان ہیں, ہمیں چیزیں بہت بڑی لگتی ہیں. اللہ کو اتنی بڑی نہیں لگتی بلکہ بڑی لگتی ہی نہیں ہے. ایک بندہ جس نے اگرچہ ہمارے سامنے یہ جائیداد مختلف افراد نے کی ہے نا, ایک نے جہاز کو ایجاد, مزائل کو ایجاد کیا, بالفرض اگر ایک ہی بندہ یہ سب کچھ ایجادات اپنے ہاتھ سے کر دے,
اور پھر وہ لکڑی کا جہاز نہیں ڈائریکٹ بیباون بنائے اور وہ پتھروں سے پھینکا جانے والا مزائل نہیں آج کا ایٹم بم بنائے اور وہ چھوٹی کشتی نہیں آج کا وہ بحری بیڑا بنائے جس پر جہاز اور جنگی جہاز لینڈ کرتے ہیں. یہ ایک بندہ بنائے لیکن آخر سے یہ بندہ غافل ہے تو بلا مبالغہ یہ ناکام اور نامراد انسان ہے کامیاب نہیں ہو سکتا. وجہ وہی ہے سمجھ آنے والی وجہ کہ ایک بندہ پوری زندگی قطرے کے ارد گرد طواف کرتا رہا سونے اور جواہرات کا اسے محروم بنایا گیا. تو یہ بیوقوف ہی ہے نا. ایک قطرے کی دنیا پوری زندگی اس کا محور بنی رہی اور اتنی عظیم آخرت نہ ختم ہونے والی اس سے بندہ غافل تھا. عقل کہتی ہے کہ یہ بیوقوف بیوقوف ہی ہے. مستقبل کے پہاڑے 24 گھنٹے اس کی زبان پر رہتے تھے فیوچر فیوچر مستقبل مستقبل. اور پھر کیا مستقبل کی فکر اور مستقبل کا تصور اس کی نظروں میں فقط 30 سال ہوتے ہیں نا. 30 سالوں تک تو اس کی تعلیم نہیں ختم ہوتی اور پھر 30 سالوں میں یہ نوکری قسمت والا کو مل جائے اور 7 سال میں پھر یہ ریٹائر بھی ہو گئے تو 30 سال ہو گئے یہ فیوچر. اس کے بعد پھر گھر کی مرغیاں تنگ ہوتی ہیں اس بابا جی سے اور چھوڑیے رشتے داروں عزیزوں اور بیٹوں وغیرہ اور بچوں. 30 سال فیوچر چھوٹی سوچ ایسے انسان کی بیوقوف ہی ہے. اتنا عظیم پھر بڑھاپا پھر بڑھاپے کے بعد موت فیوچر بھی ہے نا. خبر حشر پھر اللہ کے سامنے پیشی حتیٰ کہ جنت اور جہنم اصل فیوچر تو یہ ہے انسان کہ اس سے یہ غافل ہو. فکشفنا عنک غطاک فبصرک اليوم حدید. اس کی نظریں آج تیز ہو گئی ہیں یعنی دنیا میں تیز تھی لیکن اسے قطرہ نظر آتا رہا اور یہ جو اصل چیز تھی اور اسے وہاں نہ سمجھ آئی وہ یہاں سمجھ آ گئی ہے. اور اس کے حدیث کا معنی یہ ہے کہ جو چیزیں دیکھنے کی تھی وہ نہیں نظر آئی تجھے اور وہ آج نظر آئی ہے. اس لیے وہ مسئلہ کو لیے وہ حدیث آج تیری نظریں جو ہیں بڑی تیز ہو گئی ہیں اور سب کچھ دیکھ رہی ہیں. اللہ پر بھی ایمان بن گیا اس انسان کا, آخرت پر بھی بنا, رسول اللہ پر تمام انبیاء پر بنا, کتابوں پر بنا, سزا اور جزا پر بن گیا, جنت پر بنا, جہنم کا بنا پر بنا, اسی طرح تمام ایمانیات بنا. اس لیے کہا ہوگا سر کو لیے وہ حدید آج تیری نظریں بہت تیز ہو گئی ہیں. کیا وجہ ہے؟ آج کسی چیز کا انکار نہیں ہے. یہ وہ بندہ جو آپ آئے تھے دیر ہو تلے گا جو ہوگا تو باقی تو حشر ہوگا وہی میرا ہوگا اور جی بس دیکھا جائے گا. ایک چیز کو مانا ایک کو نہ مانا, کبھی قرآن کو مانا حدیث کو نہ مانا حدیث کو مانا قرآن کو نہ مانا, ایک نبی کو مانا دوسرے کا انکار کر دیا, ایک تصور کو اسلام کا مانا مانا دوسرے کو نہ مانا, آخرت کو مانا قبر کو نہ مانا قبر کو مانا عشر کو نہ مانا. ہاں اللہ کی ایک بات پر یقین تھا دوسرے پر نہیں تھا, ایک پر عمل دوسرے پر نہیں, ایک کام سے رکنا دوسرے سے نہ رکنا, ایک کا کرنا دوسرے کا نہ کرنا, ایک خبر پر یقین دوسرے پر نہیں. یعنی یہ ہر عمر انسانوں کی ہوتی ہے. لیکن وہاں کیا ہے کہ تمام ہی مشترکہ طور پر کیا خبر سر کر لیے وہ حدید, کوئی انکار کسی کی جانب سے کسی طرح کا کوئی نہیں ہے انسانوں کا. خبر سر کر لیے وہ حدید آج تیری نظریں جو ہیں بہت تیز ہو گئی ہیں. وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ. ساتھ ہی وہ جو قرین ہے جس کے پاس اس کا ریکارڈ موجود ہے فرشتہ ہے, هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ اللہ سے کہے گا هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ, یا اللہ یہ ہے میرے پاس اس کا نامِ اعمال حساب و کتاب بالکل تیار پڑا ہے. ہوتا ہے نماز کا ایک مجرم کو پیش کیا جاتا ہے کسی عدالت میں, پہلی پیشی ہے اسے جانے کے لیے ہم بات کر رہے ہیں. عموماً کیس جو ہے وہ تیار نہیں ہوتا, جس آپ کیس مانگتے ہیں اگلے وقت مانگ لیتے ہیں. بندے کی پیشی کا کہتے ہیں بندہ تو آ گیا بلکہ بندہ نہیں آ رہا, بندہ آ گیا ہے جی بس مدعی رہے ہیں, بندہ آ گیا ہے وکیل صاحب آیا ہے, بندہ آ گیا ہے گواہوں کی کمی ہے, گواہ نہیں ہے یا چند ایک نہیں ہے. اسی طرح کیس کے اندر معاملات باقی ہیں, یہ چیزیں ہوتی ہیں دنیا میں. وہاں کیا ہے وقال قرین هذا ما لدي عتید, فوراً وہ قرین کہے گا فرشتہ یا اللہ بس یہ میرے پاس تیار ہے, کوئی کمی نہیں ہے, بس فیصلے کا انتظار ہے. یہی ہے نا, ہمارے فیصلے اس لیے لیٹ ہوتے ہیں کہ چیزیں پوری نہیں ہو رہی ہوتی, ڈسکشن کے اندر ٹائم لگ جاتا ہے, گواہیاں دیکھنی سننی ہوتی ہیں,
ایک آنا ہے دوسرا جانا ہے ایک ہے دوسرا نہیں ہے وہاں یہ معاملات نہیں بندے کی پیشی وقال قرین ہذا ما لدی آتی یا اللہ یہ تیار میرے پاس ہے ہذا ما لدی آتی ایک معنی کہ ہذا یہ اس کا نام ہے اعمال ما لدی جو میرے پاس سے آتی تو یہ تیار ہے کوئی نظر ثانی کی ضرورت نہیں ہے کوئی دیکھنے دکھانے کی کوئی کمی بیشی کی ضرورت نہیں ہے کوئی فالتو چیز اس میں ہوتا ہے نماز مقام اس دنیا میں کوئی چیز کتاب لکھتے ہیں دس دس سال ہمیں نظر ثانی کرتے ہوئے لگ جاتے ہیں کہ بھائی چیز رکھوں نہ رکھوں یہ بات ٹھیک ہوگی یہ نہیں ہوگی تحقیقات کی ضرورت ہے نظر ثانیوں کی ضرورت ہے تقریضات کی ضرورت ہے بار بار دیکھنے کی ضرورت ہے اگلوں کو دکھانے کی ضرورت ہے خود شک ہے خود اعتماد ہے خود دل مطمئن ہے خود نہیں ہے معاملات چلتے ہیں نا وہاں یہ بات نہیں ہے بس انسان کی پیشی ہے اور مکمل کتاب جو اس کی تیار ہے اللہ مالا تیار یہ میرے پاس تیار ہے اللہ وہ کہ فیصلہ کیجیے فیصلے کا انتظار اور فیصلہ آگے پھر ہو رہا ہے کہ اٹھیا فی جہنم کل کفاری نہ اٹھائیے جہنم میں پھینکے اس انسان دوسرا معنی اس کا وقال قرینہ کہے گا اس کا قرین ساتھی حدیثیں پھر بتاتی ہیں نا کہ اللہ رب العالمین نے انسان سے دو قرین جوڑ دیے قرین ساتھی کو جو ساتھ ملا رہا دیکھتا رہا ہے اسے کہا جاتا ہے تو اللہ نے دو قرین جوڑ دیا ایک فرشتہ اور اچھا قرین ہے جو اسے خیر کے الہامات اچھے راستے دکھائے گا برائی سے منع کرے گا اور ایک شیطان یہ قرین ہمیں عموماً یہ اعتراض تو رہتا ہے کہ یہ کیا کریں شیطان جوڑا ہے لیکن یہ بھی تو دیکھیں اللہ کرے کہ اللہ نے فرشتے کو بھی ساتھ جوڑا اگر آپ یہ کہیں کہ ہمیں تو شیطان ہی نظر آتا ہے شیطان کے حکم ہی ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں کبھی تو فرشتہ اس کا حکم یا خیر کی طرف ترغیب یا نہیں نظر آئی یہ چیز تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کی خطا ہے اور اس کو ذرا سمجھیے وہ آپ کی خطا اس طرح ہے دیکھیں نا بندہ جب مسلسل برا ہے نا تو اس پر پھر برائی کا غلبہ ہو جاتا ہے برائی کا غلبہ بروں کا غلبہ آپ اگر برے ہیں ایک راستے چل پڑے ہیں کسی سے آپ کچھ نہ کہیں دس برے خود جڑ جائیں گے آپ کے ساتھ آپ اچھے ہیں کسی سے دوستی کا نہ کہیں دس اچھے خود جڑ جائیں گے آپ کے ساتھ ہوتا یہ ہے کہ جب ایک انسان مسلسل برائی گناہ تو پھر وہ فرشتے کا پہلو بہت کمزور ہونے لگتا ہے اور یہ پھر شیطان کا پہلو بہت غالب ہونے لگتا ہے حتیٰ کہ وہ کسی زمانے میں خود یہ شیطان بن جاتا ہے من الجنت والناس بن جاتا ہے پھر خود اپنا نفس ہی شیطان بن کر بھلے پھر شیطان کو اگر باندھ دیجیے گا رمضان میں تو یہ خود کا شیطان بھی حرکتوں میں ہوتا ہے اور اپنی طبیعت ہی وہ شیطانوں والی بن جاتی ہے پھر یہ خود گناہ نہیں کرے گا تو اسے چین نہیں آئے گا خود نشے نہیں کرے گا تو یہ مرنے لگے گا وہ خواہشات اپنی غلط نہیں استعمال کرے گا تو اسے سکون نہیں آئے گا یہ وہ خود نفس کی شیطانیت اس کی غالب آ گئی ہے اب وہ خود ہی شیطان بن گیا اسے شیطان کی ضرورت بھی نہیں ہے اور اس کے الٹ کہ جب بندہ خیر کے راستے تو اس پر پھر یہ خیر کا پہلو غالب ہو جاتا ہے اور شیطان کا جو پست ہو جاتا ہے پھر شیطان کے حملے اس پر کم ہوتے ہیں فرشتے کے الہامات زیادہ ہوتے ہیں اس انسان پر حتیٰ کہ پھر اس کا اپنا نفس ہی ایک لحاظ ہے نا اور فرشتوں کا نفس یعنی فرشتوں کی خصلتیں اس میں آ جاتی ہیں اور خوبیاں اتر آتی ہیں پھر خود اپنا نفسی برائی پر اسے غلامت کرتا ہے اور نیکی کی سے ترغیب دیتا ہے اسی لیے حدیث آپ نے سنی ہے نبی علیہ السلام نے ایمان کی علامت بتائی ہے نا کہ آپ اچھائی کریں تو طبیعت خوش برائی کریں طبیعت ناساز ہو اور پریشان اذا سر کا حسن کو وسعت ہے سید ہو گئے مومن کی علامت بالکل سیم یعنی چیز سمجھائی جا رہی ہے کہ گویا کہ آپ کی اپنی طبیعت ہی وہ مسلمانوں اور فرشتوں والی طبیعت بن گئی ہے اور یہ پہلو آپ پر حال ہے تو بات یہ ہے کہ اللہ نے انصاف کیے ہیں اللہ نے فرشتہ بھی جوڑا ہے جہاں شیطان نے وہاں فرشتہ بھی جوڑا ہے اور یہ آیتیں بھی بتاتی ہیں حدیث آپ کے سامنے بیان کی کہ قرین انسان سے جوڑ دیا گیا وقال قرین اللہ ما لدی آتیت اب چونکہ یہ برا رہا ہے اور فرشتے نے اس کے برے اعمال ہی تیار کیے ہیں سب اور پیش کیے اللہ کے سامنے کرام کاتبین فرشتے سب ہی گواہیاں پیش کر رہے ہیں ہذا ما لدی آتیت اس کا دوسرا معنی ہم کر رہے تھے دوسرا معنی یہ ہے وقال قرین اس کے قرین کہے گا یہ ساتھی کہے گا یہ گواہ کہے گا ہذا ما لدی آتیت اس بندے کے بارے میں کہے گا ہذا یہ بندہ جو ہے ما لدی آتیت جو میرے پاس یہ تیار ہے یہ جہنم کے لیے تیار ہے اللہ حکم کیجیے کہ اٹھا کر پھینک دے اس انسان کو اس لیے اللہ کہیں گے القیا فی جہنم کل
کفار اٹھائیے پھینکی یا کافر کو جہنم رسید کیجئے. یعنی یہ ہر رہا کمانا ہے اس کے نام اعمال وغیرہ تیار ہے یہ کہ یہ بندہ تیار ہے جہنم. یہ ہوتا ہے نا کہ بس سر جیسے کہتے ہیں سر اوکے ہو سب کچھ تیار اگلا پھر صرف فیصلہ سناتا ہے کہ جی آپ کیجئے. یعنی ہماری طرف سے سب کچھ فائل اس کی کمپلیٹ پیشیاں مکمل ہو چکی سر دنیا میں ہوتا ہے پیشیاں کمپلیٹ ہو گئی ہیں گواہوں کی گواہیاں ہو چکی ہیں اب صرف فیصلہ محفوظ کرنا باقی ہے آپ کا. پھر اس کے بعد فیصلہ صادر کیا جاتا ہے کہ جی اتنی قید اتنی سزا یا یہ کچھ ہو جو بھی. پھر اگرچہ دنیا میں پھر انصاف نہیں ہوتا وہاں اللہ کے فیصلے انصاف. یا اسی طرح دنیا میں بعض اوقات کہیں گواہ پیش ہوئے مجرم ثابت ہو گیا پھر بھی جج صاحب نے فیصلہ کر دیں گے کہ جی یہ جو یہ تو بری ہے جی یہ تو بری ہے تو یہ مجرم نہیں ہے. ہمارے اپنے ایک دوست تھے سواد سیٹ انہوں نے اسی طرح بس بندہ اٹھا اور جاننے والے تھے اپنی بیوی کو ساتھ بچوں سمیت مار دیا اس انسان. گاؤں کے 247 مردوں نے گواہی دی اس نے یہ کام کیے 247 250 والا لیکن پیسہ تھا جب اس کو خرید دیا اس زمانے میں آج سے 10-15 سال پہلے کی بات ہوگی بے تحاشا پیسے دیے اس کو. جب صاحب نے فیصلہ کیا کہ جی یہ تو مجرم نہیں ہے تو گناہگار نہیں کچھ کیا ہی نہیں ہے. ہاں جہاں یہ گاؤں والوں کی گواہی ہے وہ یہ نہیں اور دوسرا کوئی بندہ ہے اور بندے کو بری کر دی تو یہ مطلب دنیا کے معاملات میں چیز چل جاتی. تو یہاں اس کی طرف اشارہ کہ وہاں یہ نہیں ہے جب جرم ثابت ہو گیا تو لہٰذا فوراً جہنم کے فیصلے ہیں القیا فی جہنم کل کفار عنی. وہاں کوئی بہانے ہیں کوئی رشوتیں ہیں کوئی جھوٹ کوئی سچ یہ نہیں ہے بلکہ جو جہنم کے لائق ہے تو القیا فی جہنم کل کفار عنی. ڈالیے القیا دونوں فرشتوں سے کہا جا رہا ہے نا دو لائے تھے نا تو اس لیے دونوں سے کہا جا رہا ہے القیا فی جہنم کل کفار عنی ڈال دیجیے جہنم میں پھینک دیجیے. یہ القیا مانا یہ ادخلا کے الفاظ آپ کو قرآنی میں نظر آ رہے ہیں کہ داخل کیجیے القیا کے ڈالیے پھینکیے اٹھا کر القیا فی جہنم کل کفار جہنم میں پھینک دیجیے کل کفار ہر کافر کو. کفار جو بہت زیادہ کفر ہر بار کفر کرنے والا ہر طرح کا کفر اس میں پایا جاتا ہے اس کے عقیدے میں کفر ہے اس کے اعمال میں کفر اس کے نظریات میں کفر اس کے اقوال میں اس کی زبان کفر کو بنتی ہے اس کے اعمال سے کفر صادر ہوتا ہے اور اس کے نظریات میں کفر کی نجاست پائی جاتی ہے. کفار اسی طرح یہ ناشکر ہے ناشکری در ناشکری اس انسان میں کل کفار نانی. اور پھر یہ سر پتہ پتہ ایک بندہ کسی کفر کسی گناہ کا شکار ہو گیا لیکن جہالت کی بنا ہو یعنی سرکش بھی ہے صاحب ضدی ہے یعنی بس جھڑ گیا ہے جم گیا کہ بس نہیں ماننی میں نے اللہ کی بات الٹا اللہ اور رسول کے مقابلے کو نکل آیا ہے یہ اس کی بدبختی ہے اور بدبختی کی انتہا. لیکن یہ ہے کہ بندہ بس اپنی حد تک کافر ہے چلے یا جاہل ہے اس لیے کفر کر رہا جان کر یہ کفر کر رہا. اسی طرح پھر یہ کافر ہونے کے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی کفر کی دعوت دے رہا کفر کا دائی ہے اسلام کے دروازے پر کرنے والی یوسف بن سبیل اور بن عوجا کی بیماری میں مبتلا اللہ کے دین کے دشمن ہے کل کفار عنی اٹھائیے اس کو جہنم میں. ہر صرف یہ نہیں بلکہ کل کفار عنی قانون جو بھی کافر اور ضدی ہے اس کو جہنم میں وارد کر دیجیے. اب یہاں دیکھیے ہونا تو یہ چاہیے ذرا سمجھیے اس بات کو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اللہ کہتا القیا فی جہنم کہ اس کو جہنم میں ڈال دیں یا نہیں کہا اس کو نہیں کہا جو بندہ لایا گیا اس کا نہیں کہا بلکہ یہ کہا کہ اٹھا کر پھینکی ہر کافر زندگی کو. اشارہ ہے انسانوں کو یہ کوئی ایک پرسنل یا انفرادی کیس نہیں ہے تمام غافل اور کافر اور فاسق کو جتنے بھی دنیا میں پائے جاتے ہیں پیغام دیا جا رہا ہے کہ یہ کوئی انفرادی کیس نہیں ہے تم بھی سیور ہو جاؤ یہ تمہاری بات ہو رہی ہے تمہارے ساتھ بھی کیا جا سکتا ہے اور کیا جائے گا اگر اللہ کی بات نہ مانی. القیا فی جہنم کل کفار عنی من عند الخیر. یا پھر مزید اللہ رب العالمین نے یہ اوصاف بیان کیا اس پر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بات کرنا ہی مناسب لگتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم ونفخ فی الصور ذلک یوم الوعید اور پھونک دیا گیا سور میں اور یہ وعیدوں کا عذابوں کا یہ دن ہے.
وجاءت كل نفس معها وآية هر نفس معها سائق وشهيد يعني پھر اپنی مرضی کا نہیں ہے كل نفس معها اس کے ساتھ سائق ہنگانے والا وہ شہید اور گواہ بھی موجود یہ بھی نہیں ہے کہ واقعہ بننا خود ہی چلا جائے اور دور اور سچ بول کے واپس بھاگ جائے دنیا کی طرح نہیں پورے نظام کے تحت لایا جا رہا ہے گواہ بھی آ رہے ہیں ہوتا ہے نا دنیا میں کہ جب بندے نے حکم کیا اور جرم کر کے فوراً تھانے بھاگا اور رپورٹ بھی لکھوا دی اس یہ نہیں ہے بلکہ پورے منظم نظام کے تحت اسے اس مجرم کو لایا جا رہا ہے کل نفس معها سائق و شہید سارے گواہ بھی ہنگانے والا بھی ہے اور گواہ بھی ہے لقد كنت في غفلة من هذا اللہ فرمائے بے شک آپ غفلتوں میں تھے اس چیز سے اس سفر سے غفلت ہم نے ہٹا دیے دور کر دیے تو سے تیرے پردے وصل کر لو حدید بس ہے تیری نظریں آج کے دن بڑی تیز ہوں گی تیری نظریں بڑی تیز سب کچھ دیکھ لے گا تجھے سمجھ آ جائے گی وقال قرينه هذا ما اسی طرح اس نام بھی فرماتے ہیں وقفہ وحیات و قبل موت اپنی زندگی کو موت سے پہلے پہلے غنیمت جان زندگی اس لیے ہے کہ اگلا سفر ٹھیک ہو انسان کا اس لیے نہیں کہ بندے کی شادیاں زیادہ ہوں یا ایمان زیادہ کما سکے یہ بظاہر جسے ہم سیٹل ہونا کہتے ہیں وہ ہو جائے فوسل کلیو مہدی تیری نظریں بڑی تیز اشارہ ہے کہ اپنی نظریں آج کے دن کھولیے وقال قرینو کہے گا اس کا قرینو اور ساتھی ہارا مال دے آتید یا اللہ ہارا یا مال دے جو میرے پاس آتی دن تیار ہے اس کے اندر کوئی کمی نہیں ہے القیا فی جہنم اللہ کو کریں گے ڈال دیجئے جہنم میں کل کفار من کافر یعنی زندی اور سرکش جو بھی کافر ہے اٹھا کر اس کو جہنم میں ڈالیے یہ بھی سمجھ آئی اس حد نے بتایا کہ کافر جتنی بھی انسانوں کی خدمت کرے اس کا ٹھکانہ جو وہ جہنمی ہے کل کفار عنید سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم وبارك لنا فيه وزدنا منه واجعله في الميزان حسناتنا يوم القيامه رب العالمين ولا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم سبحان ربك رب العزه عما يصفون السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ